अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैच व्यूज के साथ हाजिर खिदमत है। 29 जून 2024 हफ्ते का दिन है और आखिर बिलाखिर जो मैं बात कह रहा था कितने दिनों से कि नजरसानी का क्या करना है, बल्ले का निशान लेने का, उसकी दरखास्त दायर करें। बल्कि मैंने तो कहा कि फुल कोर्ट को खुद लगा देनी चाहिए। अच्छा, उस पर गुफ्तगू करूंगा मैं। आप मेरे प्रोग्राम गुज़ाश्ता देख लिया करें। मैं कहता तो हूँ टीम को, लेकिन टीम ज़रा ढीली सी है ना, मेरे पास वक्त इतना है कि वो मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। वो आप देख लीजिएगा। सानिया 9 मई में जो पता आपको दहशतगर्द था, एक चपेट मारी थी खावर मान का, वो याद है? वो दहशतगर्दी है। आइंदा ध्यान से चपेट नहीं मारनी आपने किसी को, मारेंगे दहशतगर्दी का पर्चा दर्ज हो जाएगा आपके ऊपर भी। चलें छोड़ें, आप तक सिर्फ ये बता देता हूँ। और लाहौर हाई कोर्ट का बहुत ही अहम फैसला है जस्टिस शाहिद करीम का। वकला रहनुमाओं ने आज लाहौर हाई कोर्ट में बार में प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि सीनियरिटी का प्रिंसिपल पर अमल दरामद किया जा सके। डॉक्टर शहबाज गिल के भाई के हवाले से बड़ा वजाहत के साथ ऑर्डर है। और है क्या नज़र आ रहा है, सारा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन चल रही है। उसके लिए बाजियाबी के हवाले से जो बातें हुई हैं उस पर गुफ्तगू होगा। और ज़रा पहले बात कर लें शेख रशीद की बरियत वाला। ये मैं पहले दिन से एक बात ये भी कहा नहीं, चलें इससे पहले ज़रा मैं आपके साथ एक गुफ्तगू कर लूँ नजरसानी केस के लिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। पहले दिन से ये एक बात मैं कर रहा हूँ, जब फुल कोर्ट चल रहा था कि एक तो मैं कहा फुल कोर्ट दोबारा बनना चाहिए, फुल कोर्ट बनना चाहिए और नजरसानी की दरख्वास्त इनको साथ लगानी चाहिए। और उसके लिए जब तक दरख्वास्त ही देंगे, दरख्वास्त अभी दायर होगी या दे रहा है दुरुस्त है, यानी इसमें देखिए इसमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना। मुझे जब इमरान खान से मुलाकात होती है और होती रही थी जब शुरू में भी, तो वो मुझे ये कहा करते थे तुम अपना काम करते रहा करो और मेरे किया हुआ काम कहीं ना कहीं काम आता बहुत ज़्यादा है। और ये मैं डिमांड मैं करता रहा हूँ। अल्टीमेटली दरख्वास्त दायर कर दी गई पाकिस्तान तहरीक के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जो मखसूस रिश्वत वाला केस चल रहा है इस बार सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में केस में फरीक बनने की दरख्वास्त दे दी है। मंडे बड़ा 2 तारीख बड़ी अहम है और मंडे बड़ी अहम है और 2 तारीख वाले दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इससे मुतल्लिक़ वो मैं तफसील बता चुका हूँ, मैं वो दोहराना नहीं चाहता, आप तक पता चल जाए। लेकिन ये एक बड़ा फैसला है और नज़रसानी अगर लग गई, यहाँ देखना है कि यहाँ क्या कहते हैं। फिक्सेशन की बात है और फिक्सेशन में क्या होता है, चीज़ें सबको बांधना तो चाहिए, नज़रसानी साथ लगा दें, इसमें क्या ऐसी बात है। अगर फर्ज करें मैं एक बात कर रहा हूँ लाइटर साइड, नज़रसानी साथ भी ना लगे नज़रसानी साथ, लेकिन फुल कोर्ट तो बैठा है वो नज़रसानी का फैसला इसी में कर देंगे, वो चाहे लिस्ट उनके सामने भी नहीं है, प्रिंसिपल तय कर देंगे। और वो बात मैं बार बार कह रहा था, सेक्शन 215 रूल 90 टेकिंग अवे सिंबल इज बैनिंग अ पार्टी। और मैं यानी आपके सामने ये सारी मैं चीजें बता चुका हूं, लेकिन बात फिर उतनी सी है कि मेरा काम आप सच दिखाते रहना, आप तक बताते रहना, उससे अगली बात मेरे बस की बात नहीं है। कोर्टों ने देखना है या बाकी बात देखना है। एक चीज का जिक्र करने के बाद लाहौर हाईकोर्ट के फैसले की तरफ मैं आऊंगा। शेख रशीद साहब की दरगाह बट एक वकूए पे एक FIR सुगरा बीबी का बड़ा मशहूर केस है और 9 मई के जितने हैं इस केस के बाद याद रख लीजिएगा 9 मई की FIRों की अब खैर नहीं है, जो एक ही वकूए के ऊपर बनी हुई हैं, एक ही वकूए के ऊपर बुनियाद बनाकर आप चली हैं तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। हाँ, जुरिस्डिक्शनल इशू है, वो एक अलहदा इशू है कि उस इलाके का मामला है, लेकिन कहीं में ऐसा है कि जो आपने हर मामले के अंदर एक ही तरह से कंस्पिरेसी, गुजराना में अलहदा कंस्पिरेसी होगी, सरगोदा में अलहदा होगी, मियाँ वाले में अलहदा होगी, ये तो नहीं हो सकता ना। तो इमरान खान पे आप कंस्पिरेसी का इस तरह से कि जनाब मुशावरत यानी ये कहा गया था, तो ये इतना आसान काम नहीं एस्टैब्लिश होना। लेकिन ये एक बहुत बड़ा फैसला है जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी का। और उसमें जो बुनियादी तौर पर है ना, हुआ क्या था, शेख रशीद साहब तक इस्लामाबाद में पर्चा दर्ज हुआ, वो किमाड़ी और दीगर जगहों पर एक पर्चा और 3 पर्चे हैं और 41 सफ़ा का ये फैसला दिया है। उसी वकूआ हुआ इस्लामाबाद में, तो किमाड़ी कराची वगैरह में पर्चा कैसे दर्ज, वो FIR ने खारिज कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुनियादी हकूक़ तहफ़्फ़ुज़ के लिए। ये कोई फैक्चुअल कंट्रोवर्सी का इशू नहीं है, क्वेश्चन ऑफ लॉ पर सुप्रीम कोर्ट 189 का प्रिंसिपल सामने रखते हुआ और ये और आर्टिकल 10 का भी जिक्र किया है कि एक ही जुर्म में एक से ज़्यादा बार प्रोसिक्यूट नहीं किया जा सकता और हमारी आईनी अदालतों की जिम्मेदारी है कि शहरियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। वकूआ पोली क्लिनिक का था, पहले दिन से ये बात मैं कर रहा हूँ, मेरा काम है आगाही करते रहना। ये लैंडमार्क जजमेंट है और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी
تاریخ میں یاد رکھے. ویسے اسلام آباد ہائی کورٹ تو یاد رکھی جائے گی, یاد رکھیے گا لاہور ہائی کورٹ بھی پیچھے نہیں ہے. اور اس سے پہلے صرف ایک بات کر دوں, ایک اہم پریس کانفرنس ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں وکلا رہنماؤں کی طرف سے. سینیورٹی کے پرنسپل کو, ریٹن پرنسپل نہیں ہے یہ میں بتا دوں آپ کو. سپریم کورٹ کے جج کے حوالے سے تو سینیورٹی کا لکھا ہوا ہے آئین کے اندر. یہاں سینیورٹی کا پرنسپل لگنا کسٹم بن چکی ہے. الجہاد ٹرسٹ نے آ کر کہہ دیا, اور یہ ہم عرصے سے دیکھتے آئے ہیں کہ چیف جسٹس جو ہے ہائی کورٹس کا وہ سینیورٹی کے مطابق لگتا رہا ہے. تو اب بھی سینیورٹی کا دیکھیے, میں کسی کے چہرے اور اس کے حوالے سے بات نہیں کر رہا. سپریم کورٹ کے ایلیویشن میں نے کہا تھا, اور میں پہلے دن سے قائم تھا, جسٹس قاضی فائزہ کا اس وقت نقطہ نظر غلط تھا اور وہ ثابت ہو گیا. آپ نے دیکھا جسٹس شاہد بلال جو ہیں وہ سینیورٹی کے پرنسپل کے بغیر گئے, تو اب کیا جسٹس قاضی فائزہ کو واپس نہیں لینے چاہیے تھے وہ جتنے انہوں نے خط و کتابت کی تھی؟ یاد آیا, خط و کتابت جتنی بھی کی تھی وہ واپس ہونی چاہیے تھی, لیکن نہیں. اور وہاں میری کہی ہوئی بات وہ بھی سالہ شکر الحمدللہ میری نہیں چلیں, آئین اور قانون کے مطابق میں نے فیصلہ بھی کہا تھا اور بار بار میں کہا تھا کوئی سینیورٹی کا پرنسپل نہیں ہے, کیونکہ ہائی کورٹ سے جب آپ سپریم کورٹ جاتے ہیں فریش ایلیویشن ہے, وہاں سے آپ کی سینیورٹی نئے سے شروع ہوتی ہوئی. یعنی یا تو ایسا نا کہ لاہور ہائی کورٹ میں, آپ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یا سندھ ہائی کورٹ میں, تب یہاں سے سپریم کورٹ جائے تو آپ کی سینیورٹی اوپر چلی جائے گی. نو, وہ اپوائنٹمنٹ نہیں ہے, وہ تعیناتی نہیں ہے, تو اس لیے وہ نہیں ہونا. باقی اگلی بات کی طرف چلتے ہیں. شہباز گل کے بھائی کے حوالے سے پولیس کو ممکنہ جسٹس امجد رفیق نے سماعت کی تحریری حکم جاری کر دیا. ایڈیشنل چیف سیکرٹری جو ہے نا آئندہ سماعت پر بازیابی سے متعلق رپورٹ پیش کریں گے. موبائل کمپنیوں کو 3 دن میں جیو فینسنگ کا ریکارڈ مہیا کرنے کی ہدایت جاری کر دی, اور کہا ہے کہ وکلا کا 3 رکنی وفد جو ہے وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری سے جا کر ملے گا. تمام فون کال سمیت ضروری ڈیٹا ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو فراہم کریں. درخواست گزار کے وکیل نے مغوی کی بازیابی سے متعلق پولیس کی ناکامی قرار دیا, اور اسی درخواست کے اندر جو ہے نا شہباز جو وکلا ہیں ان کو حکم نامے کا حصہ بنا دیا ہے. اور کیا کہا ہے انہوں نے جو ہے نا بڑی وضاحت کے ساتھ کہ یہ پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ شہباز گل بیٹھ جائے, پیچھے ہٹ جائے پاکستان تحریک انصاف کا. میں نے پہلے بھی کہا تھا شہباز گل پیچھے نہیں ہٹے گا. لاہور سے جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ ECL سے نام نہیں نکالا جا رہا تھا تو ہم پیش ہوئے تھے پھر, اور ECL سے پھر نام نکالا گیا تھا شہباز گل کا. تکلیفیں بڑی برداشت کی, دقتیں بڑی برداشت کی انہوں نے, اور ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن محفوظ درخواست توہین عدالت دائر کی تھی. ہسپتالوں میں بند ہیں, ایمرجنسی میں لوگوں کو جانے نہیں دیا جا رہا, بڑا ظلم ہو رہا ہے, بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اب میں ہمیشہ ڈاکٹرز کے کاز کے ساتھ ہوتا ہوں, ان کے حقوق کے ساتھ, لیکن یہ اس طرح کی غیر ضروری جو ہڑتالیں ہیں نا, یہ میں نہیں اس بات کو مانتا. اور میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ نہیں. اور ینگ ڈاکٹرز نے بھی اپنے طرف جسٹس شجاعت علی خان صاحب کی درخواست کی تھی کہ ان کے حقوق کا بالکل تحفظ فراہم کیا جائے. بالکل نہیں, میں اس میں بالکل 100% اتفاق کرتا ہوں کہ نہیں, ان کے حقوق کا, ان کے جتنے ملازمت کے مسائل ہیں وہ گورنمنٹ حل کرے, لیکن اس کے پیچھے اگر ہم ہڑتال کر کے ہسپتال بند کر دوں کہ میں اس کے حق میں نہیں. احتجاج بالکل حق ہے, مگر آپ سہولیت بند کر دیں. اس میں لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا یہ بند نہیں ہونا, اور میں نے ہی فیصلہ یہ لیا تھا کہ ڈاکٹرز نے ہڑتال یہ نہیں کرنی ہے, اور ہو رہا ہے. اب اگلے اب ایشو کی طرف جیسے شاہد کریم کا جو بڑا اہم ترین فیصلہ ہے, عدلیہ میں مداخلت روکنے کے لیے 5 نکاتی SOPs جاری کر دی ہیں. ATC کے ججز اپنے موبائل میں ہر کال کو ریکارڈ کریں, بڑی وضاحت کے ساتھ کہہ دی ہے, اور 9 مئی کے تمام کیسز کو ترجیحی بنیادوں پر فیصلہ کریں. آفس IB ISI سمیت تمام سول اور ملٹری انٹیلیجنس کو ہدایات جاری کریں. وزیر اعظم آفس کہ وہ مستقبل میں اعلیٰ ججز اور ماتحت عدلیہ کے ججز سے یا ان کے عملے کو اپروچ نہ کریں. یہ بائنڈنگ ڈائریکشن ہو گئی ہے, کل وائلیشن ہوگی تو توہین عدالت ہوگی. اور IG جو ہے نا وہ بھی ماتحت عدالتوں کے اب جو افسروں کو عدالتوں میں مداخلت سے روکنے کی ہدایات جاری کریں. ATC عدالتوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے اگر کوئی حفاظتی اقدامات کرنے میں تو متعلقہ جج سے مشاورت اور اتفاق رائے کے بغیر نہیں کیا جائیں گے. 4 صفحات پر مشتمل یہ تحریری فیصلہ آپ کو یاد ہے سیشن جج جو ہیں سرگودا, اور کہ عدالتی عملہ جو ہے تفتیش میں مکمل تعاون کرے, تفتیش کی ویڈیو ریکارڈ کر کے ہائی کورٹ کو فراہم کی جائے. اور یہ بھی کہہ دیا کہ وہ سارا ایسے نہیں ہے, باقاعدہ ریکارڈنگ ہو, اور عمل درآمد رپورٹ 8 جولائی تک یہ ہے وہ لینے کا کہہ دیا ہے. اور
ایک بات بڑی زبردست میں نے کہنی ہے. ابصار عالم نے بڑی عجیب سی بات کہہ دی ہے قرارداد کے حوالے سے، اور یاد رکھیے گا اوورسیز پاکستان نے ملک کے خلاف کوئی قرارداد پاس نہیں کرائی. یہ مناسب نہیں ہے، غلط کیا جا رہا ہے. کسی بھائی اوورسیز پاکستانی کیا پارلیمنٹ پوری کو مجبور کر لیں گے؟ پارلیمنٹ کا ول ہے، اور امریکی پارلیمنٹ نے کہا ہی کچھ نہیں. ایسا تھا پوری دنیا میں، اور اس طرح کی مثالیں بھری پڑی ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور بھارتیوں کے الیکشن کے حوالے سے ابھی الیکشن ہوا ہے، کیا اتنی بے شرمی ڈھٹائی سے چوری کیا ہے جیسے ہمارے ہاں ہوا ہے؟ اور کیا اپوزیشن کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کانگریس کو مار مار کر یوں الیکشن سے باہر کیا گیا؟ نہیں ہوا. کیجریوال جو ہے وہ گرفتار ہوا تو سپریم کورٹ نے اسے الیکشن لڑنے کی ضمانت پر ہاں کر دیا. عمران خان کے سامنے آپ بتائیں نا ذرا یہاں کیا ہوا ہے؟ ایک جماعت کو نیست و نابود کرنے کے حوالے سے فسائیت جو چل رہی ہے، کیا کچھ ہوا؟ اور امریکہ ایک آزاد قوم ہے، اور ان کے پارلیمان انتظامیہ سائفر میں انتظامیہ انوالو تھی. پارلیمان یہ اس طرح کے ریزولوشن کر سکتی ہے، یہ مداخلت نہیں ہے. انہوں نے کہا آپ کو بیٹھ کر انکوائری کریں. آپ وہ کب کہہ رہے ہیں کہ سارا کچھ ڈیکلریشن تو نہیں دے دی، کوئی بائنڈنگ ڈیکلریشن تو نہیں دی ہے، لیکن چپیڑ پڑ گئی ہے کہ یہاں وہ ایک لکھی پڑی گئی قرارداد آئی قومی اسمبلی میں پیش کی، اس کے کوئی اوقات نہیں ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.